بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم قال لا إله إلا الله محمد رسول الله اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اگر مجھ سے سابقہ زندگی میں کوئی کلمہ کفر صادر ہوا ہو یا میرے کسی گناہ کی وجہ سے میرے ایمان میں خلل واقع ہوا ہو تو میں اس سے توبہ کرتا ہوں اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں وہ اکیلا ہے اس کا کوئی شریک نہیں اور میں گواہی دیتا ہوں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں محمد عدیل بن محمد یامین میں نے اپنی مؤکلہ یعنی سعدیہ خان بنت شرافت اللہ خان کا نکاح آپ سے 25,000 روپے مہر سکہ رائج الوقت غیر معجل پر روبرو ان گواہوں کے کیا کہ آپ نے اس نکاح کو قبول کیا سر اوپر کر محمد عدیل بن محمد یامین میں نے اپنی مؤکلہ یعنی سعدیہ خان بنت شرافت اللہ خان کا نکاح آپ سے 25,000 روپے مہر سکہ رائج الوقت غیر معجل پر روبرو ان گواہوں کے کیا کہ آپ نے اس نکاح کو قبول کیا محمد عدیل بن محمد یامین میں نے اپنی مؤکلہ یعنی سعدیہ خان بنت شرافت اللہ خان کا نکاح آپ سے 25,000 روپے مہر سکہ رائج الوقت غیر معجل پر روبرو ان گواہوں کے کیا کہ آپ نے اس نکاح کو قبول کیا آواز سے بولیں صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم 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 صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. يا رب العالمين، مولائی کریم دلہا اور دلہن کو ڈہر و خوشیاں دیکھنا نصیب فرما. میرے مولا ان کی آنے والی زندگی کو خوشگوار بنا دے، انہیں نظر بس سے محفوظ فرما، حاسدوں کے حسد سے، ظالموں کے ظلم سے، شریروں کے شر سے، آسمانی زمینی بلاؤں سے اور نہگانی آفات و بلیا سے محفوظ فرما. اے اللہ، جس طرح مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے درمیان محبت تھی، اسی طرح ان دلہا اور دلہن کے درمیان محبت پیدا فرما. یا رب العالمین، مولائی کریم جس طرح حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم اور خاتون جنت کے درمیان محبت تھی، اسی طرح ان دلہا اور دلہن کے درمیان محبت پیدا فرما. دونوں خاندانوں کو اتفاق و اتحاد نصیب فرما، لڑائی جھگڑوں سے محفوظ فرما. اے اللہ، جن گھروں میں جوان بہنیں بیٹیاں اچھے رشتوں کے انتظار میں بیٹھی ہیں، ایسی بہنوں بیٹیوں کو اچھے اور نیک رشتے عطا فرما. پیارے اللہ، جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اولاد عطا فرما. ہمارے گھروں میں اپنی رحمتیں برکتیں نازل فرما، ہمارے گھروں میں خوشحالیاں پیدا فرما، ہماری پریشانیوں کو دور کر دے مولا، مشکلات کو حل کر دے، ہمارے بگڑے کاموں کو بنا دے. ہمیں رسول پاک کی شفاعت نصیب فرمانا، امام الانبیاء کے مبارک ہاتھوں سے ہم گناہگاروں کو آب کوثر کے جام پینا نصیب فرمانا. مولا، دولہا اور دلہن کو اور حاضرین مجلس کو مجھ سمیت بار بار حج مقبول کی توفیق عطا فرما. کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو غرب کسو مجبور کی. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. صلی اللہ علی النبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. میری جانب سے تمام حاضرین کو بہت بہت مبارک ہو.